وسبحان الله بكرة واصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم بك أصبحنا بك أمسينا بك نحيا بك نموت وإليك المصير وإليك النشور أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أهل فلسطين خاصة ولجميع أمة محمد صلى الله تعالى وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق الحمد لله الذي تواضع كل الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد دور الشيطان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتهمه اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته وأشرنا في ذمرته وتحت لوائه واجعلنا من الفقرائه ومن حزبه وأوردنا حوله وأسقنا بكاسه وانفعنا بمحبته وارزقنا شفاعته يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آمين اللهم أذلنا تحت ذل عرشك يوم لا ذل إلا ذلك اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم أعطنا كتابنا بإيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا اللهم أدخلنا وأدخل جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم الجنة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد ألف ألف مرة بعدد كل ذرة كل ما ذكره ذاكرون وكل ما غفر عن ذكره غافلون صل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم إنا نحمدك ونستعينك جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأحواله نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا جو پہلا خطبہ ہے اس کا تذکرہ چل رہا تھا چل رہا ہے تو کل یہ بات آئی تھی وہ ما کانا من سوا ذالکا اوپر تقوی کا تذکرہ تھا فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تقوی کے علاوہ جو بات ہوگی یعنی جب دنیا میں زندگی کے اندر تقوی نہیں ہوگا تو تقوی کے نہ ہونے کے نتیجے میں گناہ ہوں گے اور گناہوں کے اندر کفر شرک بھی سب سے بڑا گناہ ہے اس کے علاوہ دوسرے قبائل کبیرہ وغیرہ گناہ ہے تو قیامت کے دن جیسے کل تذکرہ ہوا تھا یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا وما عملت من سوء تود لو ان بینها وبینہ امدا بعیدا ویحذرکم اللہ نفسہ واللہ رؤوف بالعباد اسی کا یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ فرمایا ہے یود لو ان بینہ وبینہ امدا بعیدا ویحذرکم اللہ نفسہ تو قیامت کے دن تو تمام کے تمام جو کچھ دنیا میں اس نے کیا ہے نیک اعمال کیے ہیں تو وہ بھی موجود ہوں گے برے اعمال کیے ہیں تو وہ بھی موجود ہوں گے چنانچہ سورہ کہف کے اندر آیت شریفہ آتی ہے ہم ہر جمعہ کو تلاوت کرتے ہوئے کرنا چاہیے سورہ کہف کی تلاوت جمعہ کے دن کرنے کی برکت سے انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دجال بھی اگر ظاہر ہو جائے گا تو اللہ دجال فتنوں سے بھی حفاظت فرمائیں گے اس کی ابتدائی 10 آیتیں اور آخری 10 آیتوں کی بڑی فضیلت ہے اللہ توفیق دے روزانہ ان کو کھل لیا کرے تو اس سورہ کہف کی آیت میں ہے لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها ووجد ما عملوا حاضرا اس کے سامنے جو نامہ عمل پیش کیا جائے گا تو نامہ عمل دیکھنا شروع کرے گا سورہ بنی اسرائیل کے اندر اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا تو خود اپنا نامہ عمل دیکھ لے تو جو خود اندازہ ہو جائے گا کہ میں نے دنیا میں کیا کیا ہے اچھے اعمال ہوں گے تو اچھے اعمال اندر ذکر کیے جائیں گے
اور برے اعمال ہیں تو وہ اندر درج ہوں گے. تو بہرحال جب انسان نامہ اعمال دیکھے گا اس میں اچھے اعمال بھی دیکھے گا برے اعمال بھی دیکھے گا, تو اچھے اعمال دیکھنے کی برکت سے تو خوشی ہوگی انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. لیکن برے اعمال جب دیکھے گا تو اس وقت تمنا کرے گا یبد لو ان بینہ وبینہ امدا بعیدا, مجرمین اس وقت تمنا کریں گے کہ کاش اس کے اور اس کے درمیان میں بہت بڑا فاصلہ ہوتا. اس کے دو مطلب کا ذکر کیے گئے تھے, ایک تو یہ کہ آج کا جو قیامت کا دن ہے میرے اور قیامت کے دن میں فاصلہ ہوتا کہ قیامت کا دن میرے سامنے آیا ہی نہ ہوتا, اور جب قیامت کا دن آیا ہی نہ ہوتا تو یہ باتیں میرے سامنے نہ کھلتی اور یہ مصیبتیں اور پریشانیاں میرے سامنے نہ آتی. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ اس وقت وہ تمنا کرے گا کاش اس کے اور گناہوں کے درمیان میں بہت دور کا فاصلہ ہوتا, یعنی دنیا میں تو میں نے گناہ کیے اور گناہ کرتے وقت بڑی لذت بھی حاصل ہوئی, بعض مرتبہ لذت بھی حاصل کرتا ہے انسان, شراب پی رہا ہے لذت حاصل کر رہا ہے اور کوئی دوسرے گناہ کر رہا ہے لذت حاصل کر رہا ہے, تو دنیا میں تو گناہوں کے بہت قریب رہا میں اور بار بار میں گناہ کرتا رہا اور بار بار میں گناہوں کا ارتکاب کرتا رہا. لیکن اس دن تمنا کرے گا یہ بدل و ان بہن ہو ابین ہو امدم بعیدہ اے امدم بعیدہ غایتاً نہایت البعد فلا یصل الیہا, فرماتے ہیں کہ میرے اور گناہ کے درمیان میں دنیا کے اندر اتنا فاصلہ ہوتا اتنا فاصلہ ہوتا اتنا فاصلہ ہوتا کہ میں اس گناہ تک پہنچ ہی نہ پاتا. کاش کہ میں دنیا میں مطلب کیا نکلتا ہے, گناہ ہی نہ کرتا. تو جب گناہ ہی نہ کرتا تو آج میرے نامہ اعمال کے اندر وہ گناہ درج نہ ہوتے, آج میرے نامہ اعمال کے اندر وہ گناہ موجود نہ ہوتے. تو اس وقت تمنا کرے گا, تو دوست بزرگ اس وقت تو سب تمنا کریں گے کاش میں گناہ کے قریب بھی نہ گیا ہوتا. لیکن آج ہمارے پاس ٹائم ہے, یہی دنیا کی زندگی ہے اور یہی دنیا کی زندگی کے اعمال ہمارے نامہ اعمال میں درج ہو رہے ہیں, اچھے اعمال کر رہے ہیں. جیسا کہ قرآن پاک میں سورہ زلزال کے اندر ہے فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ, ایک ذرے کے برابر بھی خیر اور نیکی کا کام کیا ہوگا, نیکی کے کام کے قبول ہونے کے لیے یاد رکھیں کم از کم دو شرطیں تو ضرور ہیں, ایک ہے ایمان اور ایمان کے ساتھ اخلاص, اور دوسرا شرط ہے کہ وہ عمل اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت و طریقے کے مطابق ہو. تو اخلاص کے ساتھ ہو اور سنت طریقے کے مطابق ہو تو چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی اللہ کے قبول ہوتا ہے, اور انشاءاللہ قیامت کے دن وہ چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی ہمارے نام اعمال کے اندر موجود ہوگا اور اس کا اجر و ثواب ہم کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. اور اس کے بالمقابل چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی اگر ہے ذرے کے برابر بھی تو وہ بھی موجود ہوگا. اس لیے ایک حدیث میں آتا ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ انسان کسی چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو یہ سمجھ کر نہ چھوڑے کہ یہ تو بہت چھوٹا عمل ہے, اس میں کیا ہے, ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھنا ہے, ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھنے کے اندر کیا مشکل ہے, کوئی بھی مشکل نہیں, لیکن ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھنے کا موقع مل رہا ہو تو وہی پڑھ لے, اس کو چھوٹا سمجھ کر نہ چھوڑے کہ ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھوں گا تو کیا ہوگا. نہیں, فرماتا ہے کہ قیامت کے دن ہو سکتا ہے کہ یہی ایک نیکی آپ کے نامہ اعمال کے اندر آپ کی نیکیوں کے پلڑا جھکنے کا ذریعہ بن جائے. دنیا کے اندر ہم دیکھتے ہیں بعض مرتبہ انسان کا 100 پاؤنڈ کا بل ہے, اتفاق سے اس کے بعد 99 پاؤنڈ اور 99 پینس ہے لیکن ایک پینی نہیں ہے, تو آپ ایک پینی کے نہ ہونے کی وجہ سے بل ادا نہیں کر سکیں گے, ایک پینی کے نہ ہونے کی وجہ سے آپ جو سامان خریدنا چاہتے ہیں نہیں خرید سکیں گے. تو بعض مرتبہ ایک پینی بھی دنیا کے اندر بہت قیمتی بن جاتی ہے, حالانکہ ایک پینی ہوتی ہے لیکن بہت قیمتی ہوتی ہے, اس کی وجہ سے آپ پورا اپنا شاپنگ کر لیتے ہیں اور ایک پینی کے کم ہونے کے نتیجے میں بل نہیں ہے, پینی کم ہے تو آپ قاعدے کے مطابق بل ادا نہیں کر سکیں گے. تو قیامت کا دن تو قیامت کا دن ہے, اس لیے وہاں ایک ایک نیکی کا انسان کو اتنی قدر ہوگی, اتنی قدر ہوگی جس کی کوئی انتہا نہیں. اور اسی طریقے سے گناہ, حدیث میں آتا ہے کہ کسی بھی گناہ کو چھوٹا سمجھ کر مت کرو, معلوم نہیں کہ یہ چھوٹا گناہ تمہاری ہلاکت کا ذریعہ بن جائے, چنگاری ہوتی چنگاری, اسی چنگاری سے پورا آگ جلتی ہے. بعض مرتبہ ہم دیکھتے ہیں گھر میں تھوڑا سا اسپاٹ ہو گیا, چنگاری ہو گئی اور دھیرے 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 وہی شعلہ بن جاتی ہے اور پورے گھر کو جلا کر ختم کر دیتی ہے. لہٰذا چھوٹا گناہ یہ بھی چنگاریوں کی طرح ہے, نہ معلوم ہمارے لیے کیا مصیبت کا ذریعہ بن جائے اور جہنم میں جانے کا ذریعہ بن جائے. اس لیے گناہ چاہے چھوٹے سے چھوٹا ہو, جان بوجھ کر انسان چھوٹے گناہ کا بھی ارتکاب نہ کرے, اور نیکی چاہے جتنی چھوٹی ہو جان بوجھ کر اس کو ترک نہ کرے. تو خیر بہرحال فمن یعمل مثقال ذرۃ خیر یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شر یرہ, اللہ کا نظام بہت مستحکم ہے,
بہت غصہ کا دنیا کے بڑے بڑے کیمرے فیل ہو جاتے ہیں اور آپ کیمروں کے سامنے جائیں گے تو وہ کیمرے میں آئے گا یہ کیمرہ اللہ کے جو فٹ ہیں وہ خود ہمارے جسم کے اندر فٹ ہے جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں جہاں چل رہے ہیں زمین کے اندر فٹ ہے ایسے کیمرے ہیں کہ قیامت کے دن خود ہمارا جسم اليوم نختم على افواههم وتكلم ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون وہ خود ہمارا جسم بولنا شروع کر دے گا نام اعمال کے اندر تو گناہ درج ہو رہے ہیں اللہ کا اتنا نظام مستحکم ہے قیامت کے دن انسان کوئی انکار کر کے بہانے بنا کر اور جھوٹے جھوٹے باتیں بنا کر اللہ سے چھپ نہیں سکے گا اور بچ نہیں سکے گا اللہ کا نظام اتنا مستحکم ہے تو خود اس کے جسم کے اندر کیمرے فٹ ہے اور قیامت کے دن یہ سب چیزیں سامنے آ جائیں گی خود اس کے جسم اس کے خلاف گواہی دینا شروع کریں گے تو خیر بہرحال جب یہ باتیں اور گناہ اس کے سامنے آئیں گے تو اس وقت تمنا کرے گا لو ان بین ہو بین ہو امدم بائدہ کاش دنیا کے اندر میرے اور گناہ کے درمیان میں بہت بڑا فاصلہ ہوتا اور میں گناہ کے قریب نہ جاتا اور گناہ کا ارتکاب نہ کرتا تو آج میرے نام اعمال کے اندر یہ گناہ نہ ہوتے اللہ تعالیٰ بہت عظمت کے ساتھ اور بہت شفقت کے ساتھ آگے فرماتے ہوئے حضرکم اللہ نفسہ اللہ تعالیٰ تم کو ڈرا رہے ہیں اللہ بڑی عظمت والے ہیں اور بہت بڑی قدرت والے ہیں لہذا ایسے قدرت والے اور ایسے عظمت والی ذات سے تم ڈرتے رہو دنیا میں پولیس سے ڈرتے ہو حالانکہ تھوڑا جیسا انسان ہے اس کو دیکھتے ہو تو ادھر ادھر ہو جاتے ہو کیونکہ مجھ کو دیکھ لے گا تو پریشانی ہوگی تو رب الجلال تو قدرت والا بھی ہے عظمت والا بھی ہے اور اس کی بطش یوم تش البتش القبرا ابھی ہم نے سنا جس دن کے اللہ پکڑ شروع کریں گے تو ان کی پکڑ تو کوئی بچ نہیں سکے گا اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے تو اللہ تعالیٰ دنیا ہی کے اندر اپنی عظمت اور اپنی قدرت کے پیش نظر تم کو ڈرا رہے ہیں اور یہ ڈرانا بھی کیوں ہے واللہ رؤوف بالعباد اللہ اپنے بندوں پر بہت شفقت والے ہیں اس لیے ڈرا رہے ہیں شفقت کی بنیاد پر کہ دیکھو تم گناہ مت کرنا گناہ کا ارتکاب کرو گے تو آخرت کے اندر یہ پریشانی ہوگی یہ مصیبتیں آئیں گی یہ جہنم کا عذاب ہوگا یہ قبر کا عذاب ہوگا تو اللہ کا ڈرانا بھی ان کی شفقت کی بنیاد پر ہے اللہ کے بندوں پر رحمت کا معاملہ ہے اس رحمت کی بنیاد پر ہے دنیا کے اندر بھی جہاں وارننگ ہوتی ہے کوئی ڈینجر چیز ہوتی ہے تو وہاں ڈینجر لکھ دیا جاتا ہے وارننگ بتا کر ہم کو متنبہ کیا جاتا ہے تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے گناہوں سے ہم کو ڈرایا ہے گناہ سے بچنے کے لیے ہم کو حکم فرمایا ہے لہٰذا جتنا انسان دنیا کے اندر بچے گا اتنا ہی اس کے لیے کامیابی ہوگی پھر آگے فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم والذی صدق قوله انجز وعدہ لا خلف لذالک فإنه یقول عز وجل ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبید فاتقوا اللہ فی عاجل امرکم وعاجلہ فی السر والعلانیہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کا قول بالکل سچا ہے ومن اصدق من اللہ قیلا قرآن پاک میں ہے کہ اللہ سے بڑھ کر کس کی بات سچی ہو سکتی ہے اللہ سے بڑھ کر کوئی سچا نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ واللہ مخلف لا يخلف المیعاد اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کو پورا فرماتے ہیں اللہ وعدہ خلافی نہیں فرماتے انجز وعدہ لہذا اللہ نے جو وعدے فرمائے ہیں قرآن مجید میں احادیث مبارکہ کے اندر اعمال کے اوپر جزا اور جنت کے وعدے ہیں اور گناہوں کے اوپر سزا کی وعید ہے تو اللہ کا یہ وعدہ پورا ہو کر رہے گا لا خلف لذالک اس میں کوئی خلف یعنی اس کے خلاف نہیں ہوگا فإنه یقول عز وجل اسے کہ اللہ عز وجل نے قرآن مجید میں فرمایا ہے ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید میرے یہاں قول میں تبدیلی نہیں ہوتی جو لکھ دیا گیا ہے کہہ دیا گیا ہے بس ایسا ہی ہوتا ہے اور ہو کر رہے گا وما انا بظلام للعبید اور میں بندوں کے اوپر ایک رائے کے برابر بھی ظلم کرنے والا نہیں ہوں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ تم نے گناہ نہ کیا ہو گناہ درج کر دیا گیا ہو یا گناہ کیا ہو اس سے زیادہ تم کو سزا دی جائے ایسا نہیں ہوگا جو گناہ ہے چاہے چھوٹا ہو تو اتنا ہی لکھا جائے گا اس کو بڑھا کر لکھا نہیں جائے گا اس کے بعد جو اللہ کی طرف سے سزا مقرر ہے وہ دی جائے گی اس کے اندر بھی زیادتی نہیں ہوگی تو اللہ رب العزت تو بہت ہی زیادہ بندوں پر رحمت والے ہیں وہاں ظلم کا نام و نشان نہیں ہے لیکن بہرحال جو اللہ نے وعد بیان فرمائے ہیں وعید بیان فرمائی وہ برحق ہے اس پر ایمان لانا ضروری ہے اور یاد رکھو کہ اس کے اندر کوئی خلف نہیں ہوگا اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہوگی جو ہے وہ اپنی جگہ پر رہے گا یہ بات الگ ہے کہ اللہ اپنے فضل سے معاف فرما دے یہ ان کا فضل ہوگا یہ ان کا رحمت معاملہ ہوگا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بھی وہ یغفر ما دون ذلک لمن یشاء شرک کی تو مغفرت نہیں ہے وہ یغفر ما دون ذلک لمن یشاء اس کے علاوہ چاہے بڑے سے بڑا گناہ ہو اللہ اپنے فضل سے معاف فرما دے تو اللہ معاف کرنے پر قادر ہے اس لیے ہمیشہ اللہ سبحانہ وتعالی سے فضل مانگنا چاہیے اگر وہاں عدل کا معاملہ ہو گیا عدل اور فضل بے شک دونوں برحق ہیں عدل ہی بہت اچھی چیز ہے لیکن قیامت کے دن اگر ہمارے ساتھ عدل کا معاملہ شروع ہو گیا تو ہمارے لیے نجات کی کوئی شکل نہیں ہوگی
نجات کی کوئی صورت نہیں ہوگی ہاں فضل کا معاملہ ہو گیا تو پھر انشاءاللہ بڑے سے بڑا گناہ بھی ہوگی تو اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ اللہ اپنے فضل سے معاف فرما دیں گے اللہ ہم سب کے ساتھ دنیا میں بھی اپنے فضل کا معاملہ فرمائے موت کے وقت میں بھی قبر کے اندر بھی میدان محشر کے اندر بھی لیکن بہرحال قرآن حدیث ہمارے لیے عمل کے لیے دیا گیا ہے اور شریعت و دین اس لیے دیا گیا ہے کہ تم اس کے مطابق زندگی گزار کر رہا ہو اس لیے اللہ کا فضل بے شک اپنی جگہ پر ہے لیکن قرآن حدیث کے یہ تمام احکامات بھی ہیں اور یہ تمام باتیں جو بیان فرمائی وہی برحق ہے اس لیے سنت الہی کو سامنے رکھتے ہوئے انسان کو ہمیشہ اپنی موت کی تیاری تقوی والی زندگی اختیار کرنے کی کوشش کرنا چاہیے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت مبارک خطبہ ہے پہلا خطبہ ہے جمعہ پہلا جمعہ پہلا خطبہ اتنی اہم باتیں آپ ساتھ میں بیان فرمائی ہیں اللہ ہم سب کے لیے قیامت تک آنے والوں انسانوں کے لیے اس کے اندر بے انتہا رہنمائی ہے اللہ ہم سب کو ان سے ہدایت حاصل کرنے کی اور رہنمائی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہم آمین سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین